حضرت سلیمان علیہ السلام کی بے مثل وفات ملک شام میں جس جگہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خیمہ گاڑا گیا تھا ٹھیک اسی جگہ حضرت داؤد علیہ السلام نے بیت المقدس کی بنیاد رکھی مگر عمارت پوری ہونے سے قبل ہی حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کا وقت آ پہنچا اور آپ علیہ السلام نے اپنے فرزند حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس عمارت کی تکمیل کی وصیت فرمائی چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کی جماعت کو اس کام پر لگایا اور عمارت کی تعمیر ہوتی رہی یہاں تک کہ آپ علیہ السلام کی وفات کا وقت بھی قریب آ گیا اور عمارت مکمل نہ ہو سکی تو آپ علیہ السلام نے یہ دعا مانگی کہ الہی میری موت جنوں کی جماعت پر ظاہر نہ ہونے پائے تاکہ وہ برابر عمارت کی تکمیل میں مصروفی عمل رہیں اور ان سبھی کو جو علم غیب کا دعویٰ ہے وہ بھی باطل ٹھہر جائے یہ دعا مانگ کر آپ محراب میں داخل ہوئے اور اپنی عادت کے مطابق اپنی لاٹھی ٹیک کر عبادت میں کھڑے ہو گئے اور اسی حالت میں آپ علیہ السلام کی وفات ہو گئی مگر جن مزدور یہ سمجھ کر کہ آپ زندہ کھڑے ہوئے ہیں برابر کام میں مصروف رہے اور عرصہ دراز تک آپ علیہ السلام کا اسی حالت میں رہنا جنوں کے گروہ کے لیے باعث حیرت اس لیے نہیں ہوا کہ وہ بارہا دیکھ چکے تھے کہ آپ ایک ایک ماہ کبھی کبھی دو دو ماہ بھی برابر عبادت میں کھڑے رہا کرتے تھے غرض ایک سال تک وفات کے بعد آپ علیہ السلام اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے یہاں تک کہ بحکمِ الٰہی دیمک نے آپ علیہ السلام کی عصا کو کھا لیا اور عصا کے گر جانے سے آپ علیہ السلام کا جسم مبارک زمین پر آ گیا اس وقت جنوں کی جماعت اور تمام انسانوں کو پتہ چلا کہ آپ علیہ السلام کی وفات ہو گئی ہے قرآن مجید میں اللہ تبارک و نے اس واقعہ کو ان لفظوں میں بیان فرمایا ہے ترجمہ پھر جب ہم نے حضرت سلیمان پر موت کا حکم بھیجا تو جنوں کو ان کی موت دھیمک ہی نے بتائی جو ان کے کو کھا رہی تھی پھر جب حضرت سلیمان زمین پر آ گئے تو جنوں کی حقیقت کھل گئی کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو وہ اس ذلت کے عذاب میں اتنی دیر تک نہ پڑے رہتے سورہ صبا رکو نمبر دو پارہ نمبر بائیس درس ہدایت اس قرآن واقعہ سے یہ ہدایت ملتی ہے کہ حضراتی انبیاء کرام علیہ السلام کے مقدس بدن وفات کے بعد سڑتے گلتے نہیں ہیں کیونکہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک سال تک حضرت سلمان علیہ السلام وفات کے بعد اصا کے سہارے کھڑے رہے اور ان کے جسم مبارک میں کسی قسم کا کوئی تغیر رونما نہیں ہوا یہی حال تمام انبیاء کرام علیہ السلام کا ان کی قبروں میں ہے کہ ان کے بدن کو مٹی کھا نہیں سکتی چنانچہ حدیث شریف میں ہے کہ جس کو ابن ماجہ نے روایت کیا ہے ترجمہ بے شک اللہ نے زمین پر حرام فرما دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسموں کو کھائے لہٰذا اللہ کے نبی زندہ ہیں اور ان کو روزی دی جاتی ہے مشکا شریف جلد ایک صفحہ نمبر ایک سو اکیس باب الجمع اور حاشیہ مشکات میں تحریر ہے کہ ہر نبی کی یہی شان ہے کہ وہ قبروں میں زندہ ہیں اور اللہ تبارک و تعالی ان کو روزی عطا فرماتا ہے اور یہ حدیث صحیح ہے اس لیے ہمارا یہی عقیدہ ہے کہ حضراتی انبیاء کرام علیہ السلام اپنی اپنی مقدس قبروں میں حیات و جسمانی کے لوازم کے ساتھ زندہ ہیں نمبر دو حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر شریف 53 سال کی ہوئی تیرہ برس کی عمر میں آپ علیہ السلام کو بادشاہی ملی اور چالیس برس تک آپ علیہ السلام تخت سلطنت پر جلوہ گر رہے آپ علیہ السلام کا مزار اقدس بیت المقدس میں ہے